ہے تو وہ اس کے مشن کی آگیاری اگر کر سکتا ہے تو یہی بہترین طریقہ ہے. آج تحریک ایمان خان امان اللہ خان صاحب کو پہلے لیڈر کے کر دیا ہے. 1975 میں جب اندرا عبداللہ احتجاج ہوا تو شہید اعظم محمد مقبول بٹ صاحب بٹ صاحب کے ساتھ اور ریاض صاحب کے ساتھ مقبولہ کہیں بھی آئے یا گرفتار ہوئے بٹ صاحب اور ریاض صاحب عمر قید کاٹ کے واپس آئے اور شہید اعظم محمد مقبول بٹ صاحب کو تہاڑ جیل میں پھانسی دی گئی. یہ پہلے کشمیری رہنما ہے اور پہلے کشمیری ہے جن کو مطلب کشمیر دے دیے پھانسی کی سزا سنائی گئی اور پھانسی دی گئی. اسی پچہتر میں راج تحریک نام محمد اللہ خان صاحب اور عبدالقادر خالق انصاری صاحب نے اس تحریک آزادی کو اس وقت لندن کے سڑکوں پہ جتا رکھا جب یہ تحریک کہیں پہ اس وقت نظر نہیں آ رہی تھی اور دنیا کہہ رہی تھی کہ یہ تحریک اب ختم ہو چکی ہے. جناب امان اللہ خان صاحب اس تحریک کو لندن کے سڑکوں پہ جیتا رکھتا اور آہستہ آہستہ جوانوں کو تیار کر کے 1988 میں ایک نئی تحریک شروع کر کے 1990 میں کشمیر کی 5000 سالہ تواریخ کے سب سے بڑا عوامی انقلاب تھا اور اب تک اس انقلاب میں 1,00,000 سے زیادہ کشمیری شہید ہو چکے ہیں جن میں قاضی گھر بھی ہیں امام بھی ہیں جوانوں کی درخت بھی ہیں خواتین بھی ہیں اور بچے بھی ہیں. آج ہندوستان میں جو حکومت مرکز اقتدار ہے ان کا اپروموشن کا پہلے کار بالکل فیسزم کی بنیاد پہ انہوں نے ایک فیصلہ کیا ہے کہ ہم کشمیر میں سب لگا رہے کشمیریوں کو نوجوانوں کو خصوصاً تشدد کا نشانہ بنا کر ان کو گولیاں چلا کر اس صحیح کی آزادی کو ختم کرے. اس نئی صورت حال میں یہاں پر اتحاد بھی ہوا اور اس اتحاد کا مقصد یہی ہے جو 1975 میں تاج تحریک نام امان اللہ خان صاحب نے یہ کہا جاتا تھا کہ تحریک اب ختم ہو چکی ہے اس کو لندن کی سڑکوں پہ زندہ رکھا تھا. اس لیے اسی طریقے سے آج کیا اتحاد کی طرح سیدھا صفر ہے اس تحریک کو ہم ختم نہیں ہونے دیں گے بلکہ انشاءاللہ کہ ہمارا تاج تحریک کے ساتھ کی وعدہ ہے ان تمام اقلام شہیدوں کے ساتھ ہمارا وعدہ ہے شہید اعظم محمد مقبول بٹ صاحب کے ساتھ ہمارا یہ وعدہ ہے اس تحریک آزادی کو ہم تب تک جاری رکھیں گے. ہم کسی بھی مصیبت میں جیل کھانے تک لگا یہ ہمیں اس تحریک آزادی کے دور نہیں رکھ سکتی ہے بلکہ ہم اس تحریک آزادی کو جاری رکھائی رہے ہیں. میں ایک بار پھر گلگت کے لوگوں کا آزاد کشمیر کے لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے یہ مجلس کی کیونکہ گلگت کے ساتھ کہہ کر تاج تحریک نام امان اللہ خان صاحب کے ساتھ جس تاریخیت کے مطابق انہوں نے کہا تھا کہ میری جو قبر ہوگی وہ گلگت میں ہی ہوگی. اس میں گلگت کے لوگوں کو بھی شکریہ کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے تاج تحریک یاد میں آج یہ مجلس منعقد کی اور میں اس ایک بار پھر آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ ہم اس تحریک آزادی کو تب تک جاری رکھیں گے جب تک میں تحریک آزادی اپنے من تک کی ابھی آپ بات کر رہا تھا وہاں